अलैकुम। मेरा नाम ज़हीर है। तो आपने अभी फरमाया कि कौम की तब्दीली, अगर मैं कौम को थोड़ी देर के लिए सोसाइटी कह दूँ तो सोसाइटी किसने बनाई है? हम ही लोगों ने। सोसाइटी पे जो रिफ्लेक्शंस हैं उनके डीड्स के, कामों के, वही लॉ की शक्ल में भी आते हैं जो सोसाइटी बिहेव करती है। अब मसला यह है कि हमारी सोसाइटी है फ्रेगमेंटेड, छोटे छोटे पीसीस में बटी हुई है अपने सोचों में। जहाँ फ्रेगमेंटेशन होगी वहाँ कन्फ्लिक्ट होगा, इंसान कन्फ्लिक्ट के साथ जिंदगी गुजारेगा, और जहाँ कन्फ्लिक्ट आएगा वहाँ क्लैरिटी नहीं होगी। इसीलिए आप देखें कि जितनी भी आप मजहब की बात करें या सोसाइटी के अंदर की बात करें, एक मसले को उठा लें उसके 20-20 लोग हल बताते हैं, राइट। अब दूसरा मसलन मैंने बात का देखा, एक तलाक की बात ही होती है, उससे पूछो वो कोई और कहता है, उससे पूछो कोई और कहता है। इट इज कंफ्यूजन। हम एक कंफ्यूज जिंदगी गुजार रहे हैं एक सोसाइटी में रहते हुए। अब इसके दो हाल होते हैं कि या तो बाहर से कोई चीज आए तो हम चेंज हो जाएं। फॉर एग्जांपल, एक शख्स है बड़ी रैश गाड़ी चलाता है, उसे कोई परवाह नहीं, जब 3-4 बंदों को मार देता फिर कहता है अब मैं ठीक चलाऊंगा। दिस इज वन वे कि आउटरली कुछ हुआ तो यू ट्राई टू थिंक दैट यू शुड चेंज। दूसरी बात यह है कि आप अपने अंदर तब्दीली लाएं, जिसे हम स्पिरिचुअलिज्म कहते हैं। उस पे भी बड़ा कुछ बोला जा चुका है। तो ये दोनों सिस्टम, आउटर चेंज फॉर द चेंज ऑफ सोसाइटी और इनर चेंज फॉर द चेंज ऑफ सोसाइटी, ऑलरेडी एग्जामिन हो चुके हैं। उसके बाद तीसरा आ जाता है मजहब। मजहब इज टोटली बिलीव, राइट। और उसके बाद उसकी एविडेंस है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब से मैंने जिंदगी संभाली, आपने भी होश संभाला, यही सुनते आ रहे हैं। आप काइंडली मुझे पिन पॉइंट एक लेकोना कर दें कि मजहब की कौन सी वजह है कि अपनी फुल फॉर्म के साथ पूरी अकल, समझ, अकल, ध्यान रखते हुए भी इस मुल्क में अभी तक नाफिज क्यों नहीं हो सका? माशाल्लाह, आपने तो बड़ी तफसील से खुद ही मर्ज भी बताया, उसके कुछ इलाज और रास्ते भी बताए। देखिए, 2-3 चीज़ें आपने बड़ी अच्छी की हैं। दुनिया की कोई सोसाइटी ऐसी नहीं जहाँ कॉन्फ्लिक्ट ना हो। दुनिया की कोई सोसाइटी ऐसी नहीं कि जहाँ लोग जो हैं नज़रियात की कशमकश में हों। आप पेरिस शहर में चले जाएं, आप लंदन शहर में चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, आपको सोशल डेमोक्रेट मिल जाएगा, आपको कम्युनिस्ट मिल जाएगा, बाकी चीज़। उन्होंने एक बैठ के फ्रेम बना दिया कि इस फ्रेम के अंदर अंदर आपने काम करना है। रूल्स ऑफ द गेम बना दिए। रूल्स ऑफ द गेम बनाती है रियासत। इसीलिए इस्लाम बुनियादी तौर पर नफास की बात करता है सबसे पहले, अकामत दीन और नफास। रूल्स ऑफ द गेम बना दो और तब आगे बढ़ो। अल्लाह तबारक व तआला ने जो कवानीन दी हैं, ये मुसलमानों के लिए नहीं दिए, ये इंसानियत के लिए दिए। वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब, हमने क़िसास में तुम्हारे लिए जिंदगी रख दी अगर तुम वाकई समझने वाले। क्योंकि अल्लाह को पता है कत्ल ना ईसाई होता है, न वाबी होता है, न बरेलवी होता है, न देवबंदी होता है, कोई कत्ल होता है। अल्लाह कहता है कत्ल के बदल में कत्ल कर दो, अल हुर्र बिल हुर्र वल अब्द बिल अब्द वल उन्स। ये कानून नाफिज कर दो, तुम्हारे यहाँ सुकून आ जाएगा। फिर अल्लाह ने जिना के बारे में कवानीन बता दिए। जिना का भी कोई मजहब नहीं है, किसी तौर पर भी कोई मजहब। फरमाया ये चीजें नाफिज कर दो, तुम्हारे उसका मजहब मामला ठीक हो जाएगा। माशियात के ऊपर तफसील से मैंने डिस्कस की कि किस किस्म की मार्केट प्लेस आएगी जिसमें इस्तेसाल नहीं होगा। मेरी तफसीली इसके ऊपर गुफ्तगू है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में जो मार्केट बनाई थी, इट इज द सिंपलेस्ट पॉसिबल एंड द कॉम्प्लेक्स पॉसिबल। वो तमाम बेसिक 5 असूल जो हैं, जो आज दुनिया के अंदर मार्केट के बनते हैं, रसूल अकरम ने वहां नाफिज किए थे। आज आपकी पूरी दुनिया जो उलझी हुई है इन्हीं 5 असूलों को खत्म करने के लिए। नंबर आपने फरमाया कि ये जो मार्केट आपने मदीना के में आते ही मस्जिद नबी का सबसे पहला काम मार्केट बनाने का किया था। हालांकि 4 मार्केटें मौजूद थी। यहाँ पर कोई टैक्स नहीं होगा, जो आएगा कारोबार करेगा कुछ टैक्स दिया जाए। दुनिया पूरी आज टैक्स फ्री जोन बना रही है। आपने फरमाया यहाँ पर कोई शख्स जो है वो दरमियान मिडिल मैन नहीं होगा, बराह रास्त प्रोडक्ट। सुनार अपना सुनारा सामान लेके आएगा, लोहार अपना लेके आएगा, चांदी वाला अपना लेके आएगा, गंदम वाला अपना लेके आएगा। यहाँ तक फरमाया कि अगर कोई शख्स बीच में
300 کا گندم خریدتا ہے اور 400 کی لا کے بیچتا ہے تو 100 وہ سود کماتا ہے، ربا فرمایا۔ یہاں پر سونے اور چاندی میں کاروبار کریں گے آپ، انٹرنسک ویلیو، پوری دنیا اس میں پھنسی ہوئی ہے پیپر کرنسی کے اندر۔ آج آپ پیپر کرنسی کی وجہ سے آپ کا سارا معاملہ خراب ہوا ہے۔ یہاں سود نہیں ہوگا، یہاں اسپیکولیشن، یہاں ہولڈنگ نہیں ہوگی۔ یہ 6 پرنسپل اتنے کمال کے تھے کہ جو آپ نے بتا دیے کہ جو کہ یہاں ہونے چاہیے۔ یہ چیزیں جو ہیں اگر آپ اس کو کسی نہ ان کا بھی کوئی مذہب نہیں ہے، کرنسی کا کوئی مذہب نہیں ہے، سود کا کوئی مذہب نہیں ہے، ذخیرہ اندوزی کا کوئی مذہب نہیں ہے، ٹھیک، اس کے بعد اسپیکولیشن کا، جوئے کا کوئی مذہب نہیں ہے۔ اللہ کہتا ہے یہ میں نے پوری انسانیت کے لیے قانون ڈٹرمن کر دیے۔ 1253 میں قاضی منہاج سراج کو التمش نے اپنا قاضی لگایا تھا۔ پوری تاریخ 700 سال کی، 1857 تک آتے آتے ایک بدھ قاضی نہیں تھا، ایک ہندو قاضی نہیں تھا، ایک سکھ قاضی نہیں تھا، کوئی نہیں تھا۔ قانون وہ تھا جو کہ اسلام کہتے ہیں۔ لارڈ میکالے 1835 میں یہاں آیا ہے۔ میں برکات بتاتا ہوں۔ مائنورٹی میں تھے مسلمان، اتنے سے تھے 10-11%، باقی سارے ہندو اور دوسرے مذہب کے تھے۔ کہ وہ کہتا ہے پورے انڈیا میں گھوما ہوں میں، پورے انڈیا میں نہ مجھے کوئی چور ملا ہے اور نہ مجھے کوئی فقیر ملا ہے۔ تو بنیادی طور پر وہ مت کہو اس ساری چیزیں، وہ پرنسپل نافذ کر دو، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ یورپ کیوں پھنسا ہوا ہے؟ یورپ بنیادی طور پہ اس لیے پھنسا ہوا ہے کہ یورپ اس پورے معاشرے کو انہوں نے ملمہ کاری میں چھپایا ہوا ہے اپنے جرم کو۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ نحن نرزقکم وإیاہم، میں تمہیں رزق دیتا ہوں، لا تقتل اولاد من خشیۃ الاملاق، مت قتل کرو۔ انہوں نے کہا نہیں، اس دنیا کے اندر جو وسائل ہیں وہ 1 2 3 4 کے حساب سے بڑھ رہے ہیں، آبادی 2 4 8 16 سے بڑھ رہی ہے۔ ایک چیز ایجاد کی جس کو کنٹرسیپٹوس کہتے ہیں کہ آپ آبادی کم کرو۔ آبادی کم کرنا شروع کی۔ 18 ملک اس وقت ایسے ہیں کہ جہاں دنیا باہر سے چیزیں نہ منگائی، لوگ نہ آئیں تو ان کی سروسز مینٹین نہیں ہوتی۔ ایک بوڑھے کے اوپر 5 جوان چاہیں تو معاشرہ ٹھیک ہوتا ہے، 2 بوڑھوں کے اوپر 3 رہ گئے ہیں، میجورٹی اولڈ ایج ہوم میں جا رہی ہے۔ 3 دن کے بعد بدبو آتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ مائی صاحبہ جو ہیں وہ فوت ہو گئی ہیں، فیونرل والے لے کے چلے جاتے ہیں۔ گے میرجز شروع ہوئی ہیں، اس کی پروٹیکشن کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں۔ فیملی لائف کے آپ سوچیں کہ اس وقت یورپ میں پٹرنٹی لیو ہیں، باپ کو چھٹی دی جاتی ہے، بھائی بچہ پیدا کرو 2 سال چھٹیاں دیتے ہیں ورنہ مر جائیں گے۔ 2025 کے اندر وہ کہتے ہیں یہ 2020 کے اندر بندے ختم ہو جائیں۔ پینشنرز نظر آتے ہیں وہاں پر، پولینڈ والوں کو بلاؤ، وہ کہتے ہیں پولش آ گئے نکالو، یہ کیا آ گئے، کالے آ گئے، فلانے کالے آئے، انہوں نے چرچ کھولنے شروع کر دی۔ انہوں نے کہا یہ کیا ہو گیا انگلینڈ کے اندر۔ تو جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں گے اللہ تعالیٰ کے اصولوں سے، آپ اس کے اندر آپ کے اندر خرابیاں آئیں گی۔ اب دیکھیں کہ ہر تیسرے دن گن رنرز کی جو صورتحال امریکہ کے اندر ہوتی ہے، اور جس طرح کی وہاں پر 30 کو مار دیا، 25 کو مار دیا، 26 کو۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک طاقت کا راستہ جس سے آپ اس معاشرے کو فریم بنا دیں، اس کے اندر دیوبندی بھی چلتا رہے، وابی بھی چلتا رہے، بریلوی بھی چلتا رہے، فلانا بھی چلتا رہے، کانفلکٹ رہتے ہیں۔ مجھے کسی نے کہا کہ قرآن کیسے نافذ کریں، قرآن سنت کس کا قرآن نافذ کریں؟ میں نے کہا یہ پاکستان کا جو آئین ہے، اس کی جماعت اسلامی کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، MQM کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، سیکولرز کی اپنی انٹرپریٹیشن، نافذ ہے نا۔ کبھی کسی نے پوچھا کس کا آئین نافذ کریں؟ عطا تارڑ کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، اپنا عمران خان کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، بندیال کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے، ثاقب نثار کی اپنی انٹرپریٹیشن، آئین چل رہا ہے، اس پہ کوئی نہیں بولتا۔ میں دین نافذ کرنے چلتا ہوں تو کہتے ہیں دیوبندی کا کریں، بریلوی کریں۔ اور ایک بات میں آخری دعویٰ نہیں کرتا، لیکن میرا علم بتاتا ہوں، میرا دعویٰ ہے، آج تک میں گزشتہ 15 سال سے کہتا آیا ہوں کہ جو قوانین آپ نے نافذ کرنے ہیں، مجھے ایک
قومے کا کوئی اختلاف نکال کے دکھا دیں. آپ نے یہ نہیں نافذ کرنا یہ رکھنا یا یہ رکھنا, آپ نے یہ نہیں نافذ کرنا ایسے وضو کرنا, یا آپ نے نافذ کرنا ہے سود حرام ہے, کوئی ایک بتائے کون سی فقہ کہتی ہے سود حرام نہیں. آپ نے نافذ کرنا ہے زنا پہ جو سنساری بھی ہے اور کوڑے بھی ہیں, کوئی ایک فقہ بتائے کون سی. آپ نے چوری والے کے ہاتھ کاٹنے, کوئی ایک فقہ بتایا کہ چوری والے کے ہاتھ. آپ نے موڈسٹی کے, پردے کے, ان ساری چیزوں کے احکامات نافذ کرنے, آپ مجھے بتائیے. آپ نے رشوت اور چور بازاری ختم کرنے, مجھے بتائیے کون کہتا ہے, کون کوٹ کے کہتا ہے کہ رشوت لینا جائز ہے. نافذ کرنے کے اوپر ایک قومے کا بھی اختلاف نہیں ہے کسی فقہ کے اندر. لیکن نہیں, چونکہ ہماری نیت ٹھیک نہیں ہے, ہم چاہتے نہیں ہیں, اس لیے ہم نہیں پسند. باخدا رحمۃ اللہ. جی بالکل سے.